حدیث قدسی ہے اے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں یہ کائنات ہی پیدا نہ کرتا عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ کو نظم فرمایا ہے وہ پیش کر رہا ہوں پہلے اردو میں اور اس کے بعد حضرت مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو منظم فرمایا چاند تارے نہ سحر نہ رات ہوتی نفلت نہ چاند تارے نہ سحر نہ رات نفلت نہ چاند تارے نہ سحر نہ رات تیرا جمال ہوتا نئی کائنات نہ تیرا جمال ہوتا نئی کائنات اور الحمدللہ اکرام سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے سبز گنبد شریف کے سامنے کئی بار پیش کرنے کی سعادت حاصل ہوئی پروردگار ہم سب کو بار بار یہ سعادت عطا فرمائے چوما دے عرض و سما تابات ہی چوما دے عرض و سما تابات ہی رشت مدر نور خدا رشت مدر نور خدا انسان تو ہی انسان تو ہی رشت مدر نور خدا انسان تو ہی انسان تو ہی آیا قرآن تفسیر قرآن جس آیا تفسیر قرآن جیسی ہے جو تو قرآن ما ایمان تو ایمان تو ہے جو تو قرآن ما ایمان تو ایمان تو مناظرم مناظرم من پہ قسم حال مرا مناظرم مناظرم من پہ قسم حال مرا یا شافع روز جیا پرساں تئی پرساں تئی یا شافع روز جیا پرساں تئی پرس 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 انشاءاللہ تعالی ہم سب کی شفاعت فرمائیں گے یا شافع روز جیا پرساں تئی پرساں یا مصطفیٰ یا
مجتبى ارحم لنا ارحم لنا دست اما بیچارا داما تی داما تی دست اما بیچارا داما تی داما تی جامی روت آج چشم ما جلوان ما بیر خدا جانو دلم ہر دو خدا جانا تی جانا تی جانو دلم ہر دو خدا جانا تی جانا تی نا فلک نا چاند تارے نا سحر نا رات ہوتی نا فلک نا چاند تارے نا سحر نا رات تیرا جمال ہوتا میں کائنات ہوتی نہ تیرا جمال ہوتا میں کائنات ہوتی